कुरान कहता है, अपने दुश्मनों की चालों से परेशान ना हुआ कर, बेशक तुम्हारा रब सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। लफ्ज़ों की ज़रूरत तब पड़ती है जब खामोशियाँ समझने वाला कोई ना हो। ये खामोशी जो अब के गुफ्तगू के बीच खड़ी है, यही एक बात सारी गुफ्तगू में सबसे गहरी है। मोहब्बत करो तो अदब वफा भी सीखो, फारिग वक्त की बेकरारी मोहब्बत नहीं होती। कभी वो आजमाता है और कभी उसके बंदे। कुछ बातें ज़बान तक नहीं आती और कुछ कान सुन नहीं पाते, और हकीकत में वही बातें बहुत अहम होती है। कुफ्र के बाद सबसे बड़ा गुनाह दिल दुखाना है, चाहे वो दिल मोमिन का हो या काफिर का। बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, ऐसे ही मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगते हैं। इतने नायाब होते हैं ये मोहब्बतों के रिश्ते भी, कोई याद ना भी करे तो इंतज़ार फिर भी रहता है। तलाश होगी हमारी तुम्हें हमारे बाद, बहुत चिराग जलाओगे रोशनी के लिए। रब फरमाता है, तुम मांगो तो सही, मैं देने की हद ना कर दूं तो कहना। जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है तो उस वक्त भी अल्लाह आपके साथ होता है। जिस तरह छोटे छोटे सुराख बंद कमरे में सूरज निकलने होने का पता देते हैं, उसी तरह छोटी छोटी बातें इंसान का किरदार नुमानियाँ करती है। माजी बदल नहीं सकता, मगर हाल और मुस्तकबल आज भी हमारी मिट्टी में है। माफ़ बार बार करो, मगर भरोसा सिर्फ एक बार करो। उम्मीदें इंसान से लगाकर शिकवा अल्लाह से करते हो, तुम भी कमाल करते हो। वालिदैन के नौकर बन जाओ, अल्लाह तुम्हें दुनिया का बादशाह बना देगा। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। जफ़ा जो इश्क में होती है वो जफ़ा ही नहीं, सितम ना हो तो मोहब्बत में कुछ मज़ा ही नहीं। मिसाल देना आसान है, मिसाल बनना दुश्वार है। परवाह करने वाले ढूंढें, इस्तेमाल करने वाले तो आपको खुद ढूंढ लेंगे। चेहरे अजनबी हो जाए तो इंसान को इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब लहजे अजनबी हो जाए तो बहुत तकलीफ़ देते हैं। किसी ने मुझसे पूछा कि तुम्हारा अपना कौन है? एक पल की खामोशी के बाद मेरा जवाब था, जो किसी और के लिए मुझे नज़रअंदाज ना करे। जो तकलीफ़ तुम खुद बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो किसी दूसरे को भी ना दो। जब तुम किसी को उसकी दौलत की वजह से इज्जत देने लगो तो समझ लो कि तुमने अपना ईमान गंवा दिया। लोग देर नहीं करते लाताल्लुक़ होने में, अगर आप उनके लिए बेकार हो जाए तो हिस्सा ज़िंदगी से किस्सा ज़िंदगी बना देते हैं। अपने घाव को इतनी इजाज़त मत दो कि वो तुम्हें किसी ऐसे इंसान में बदल दे जो तुम नहीं हो। पता है तकलीफ़ क्या है? किसी को चाहना, फिर उसे खो देना और खामोश हो जाना। लगाकर आग सीने में चले हो तुम कहाँ हमदम, अभी तो राख उड़ने पर तमाशा और भी होगा। अपनी ज़बान को सलाम करने का आदी बना लो, उससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं। टूटे हुए लोग जब किसी से जुड़ते हैं तो बहुत मुखलिस होते हैं। दूसरों के साथ ज़्यादातर वो नेक सलूक करते हैं जो खुद भी मुश्किल वक्त से गुज़र चुके हो। किसी का दिल मत दुखाओ, क्योंकि माफ़ी मांगने के बाद भी उसके दिल में दुख ज़रूर रहता है। जिस तरह दीवार में कील निकालने के बाद भी सुराख रह जाता है। माफ़ कर देने से इंसान की अपनी रूह पाक हो जाती है। माँ बाप के साथ तुम्हारा सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते तुम हो, लेकिन तुम्हारी औलाद तुम्हें पढ़कर सुनाती है। अच्छा इंसान वो है जो किसी का दिया हुआ दुख तो भुला दे, मगर किसी की दी हुई मोहब्बत कभी ना भुलाए। जिस ज़बान से झूठ निकलना बंद हो जाए, उस ज़बान से निकली हुई दुआ रद्द नहीं होती।
دوسروں کے گناہ گنتے رہنے سے بندہ خود پار سا نہیں بن جاتا۔ عزت اتنی ہی دو جتنی کہ کوئی قابل ہو، اگر اس سے زیادہ دو گے تو اپنی عزت کھو دو گے۔ شکر ہے کہ آنسوؤں کا کوئی رنگ نہیں ہوتا، ورنہ صبح کے اجالوں میں رنگین تکیے سب کے راز کھول دیا کرتے۔ دوست وہ ہے جو محفل میں تائید اور تنہائی میں تنقید کرتا ہو۔ جس کو آپ نے غلط لگنا ہوتا ہے، آپ ہر حال میں اسے غلط لگتے ہو، چاہے کچھ بھی ہو، صفائیاں فضول، وضاحتیں فضول۔ اچھے لوگوں کی ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ انہیں یاد رکھنا نہیں پڑتا، وہ یاد ہی رہتے ہیں۔ اگر خیالات میں گہرائی ہو تو کردار میں سادگی آ جاتی ہے۔ اختلاف کے باوجود احترام سے پیش آنا کمزوری نہیں، خاندانی ہونے کی دلیل ہے۔ اور تم کیا جانو، جو شخص بد دعاؤں کا اختیار رکھتے ہوئے بھی بد دعا نہ دے، اس سے زیادہ تم سے محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فیصلے نہیں ہوتے، فاصلے ہوتے ہیں۔ دنیا میں کسی بھی حوالے سے کسی دوسرے کی محتاجی بدترین اذیت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کرے۔ لوگوں کے خوف سے حق کی بات کہنے سے نہ رکو، کیونکہ نہ تو کوئی موت کو قریب لا سکتا ہے اور نہ کوئی رزق کو دور کر سکتا ہے۔ کسی بزرگ سے کہا گیا، کچھ نصیحتیں کر دے، فرمایا، بس دھیان رکھنا کوئی اللہ سے تمہاری شکایت نہ کر دے۔ مجھے لوگوں کو پڑھنا نہیں آتا، مگر ان پر اعتبار کر کے سبق ضرور مل جاتا ہے۔ دو ہی چیزیں ایسی ہیں جس میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ، دوسری دعا۔ ہمیشہ بانٹتے رہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا، اگر کوئی اپنا ہمیں بھول جائے تو کیا کیا جائے؟ شیر خدا نے فرمایا، کوئی اپنا ہو تو کبھی نہیں بھولتا، اور جو بھول جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ وقت کے ساتھ ساتھ بہت کچھ بدل جاتا ہے، لوگ بھی، رشتے بھی، احساس بھی، اور کبھی کبھی ہم خود بھی۔ کتابوں کے علاوہ جو چیز سبق دیتی ہے وہ زندگی ہے۔ بیاہی گئی بیٹیوں کے میکے اس وقت تک آباد رہتے ہیں جب تک ان کے ماں باپ حیات ہو، ورنہ ماں باپ کا سایہ اٹھ جانے کے بعد وہ گھر ان کا میکہ کم اور بھائیوں کا گھر زیادہ کہلاتا ہے۔ کچھ اس طرح سے میں نے زندگی کو آسان کر لیا، کسی سے معافی مانگ لی، کسی کو معاف کر دیا۔ گناہ میں لذت ضرور ہے مگر سکون نہیں، گناہ کا موقع نہ ملنا بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ اپنے جسم کے وقار کے لیے اپنا سر اونچا رکھے اور اپنی ذات کے وقار کے لیے اپنی نظر اور لہجہ ہمیشہ نیچا رکھے۔ زہر سے بھی زیادہ زہریلے ہوتے ہیں وہ لوگ جو اپنا بنا کے چھوڑ دیتے ہیں۔ اچھے لوگ سڑک کنارے لگی روشنیوں کی مانند ہوتے ہیں جو فاصلے تو کم نہیں کرتے، البتہ راستے کو چلنے والوں کے لیے آسان ضرور بنا دیتے ہیں۔ اگر تم غلط کو غلط نہیں کہہ سکتے تو تم غلامی کے اعلیٰ ترین درجے پر ہو، اور اگر تم غلط کو غلط نہیں سمجھتے تو تم جہالت کے اعلیٰ ترین درجے پر ہو۔ وہ خوشیاں جو والدین کو دکھ پہنچا کر حاصل کی جاتی ہے، پھر وہ خوشیاں خوشیاں نہیں رہتی، بد دعا بن جاتی ہے۔ صبر اور قدر کرنا ہر کسی کے بس میں نہیں۔ نصیحت ضرور کریں مگر شرمندہ نہ کریں، کیونکہ مقصد دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں۔ کچھ لوگوں سے عجیب سا رشتہ ہوتا ہے، وہ لڑتے رہیں، ناراض رہیں، ڈانٹتے رہیں، مگر دل کرتا ہے ہمیشہ سامنے رہے۔ کسی کا دل مت دکھاؤ، ہو سکتا ہے وہ تمہیں ایسے چاہتا ہو جیسے مرنے والا زندگی چاہتا ہو۔ ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تکلیف اٹھاؤ۔ کیا کرے صاحب، احساس کی چادر میں اتنے پیوند لگ چکے ہیں کہ اب کچھ محسوس ہی نہیں ہوتا۔
لیکن پھر رفتہ رفتہ میں نے زندگی کو سمجھنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ زندگی تو صبر کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کوئی بچھڑ گیا تو صبر، کوئی روٹھ گیا تو صبر، کسی نے کردار پر انگلی اٹھائی تو صبر، کوئی روٹھ گیا تو صبر، جو مانگا وہ نہ ملا تو صبر۔ نیکی وہ ہے جو دوسروں کے لیے بھلائی اور آپ کے لیے خوشی کا باعث بنے۔